अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इख्फा का सबक हमने पढ़ लिया। आज हम नया सबक शुरू करेंगे, इज़हार। इज़हार जैसा कि इसका मतलब है ज़ाहिर हो रहा है, वाज़े कि इज़हार का मतलब ज़ाहिर करना, इज़हार करना। हम उर्दू में भी बोलते हैं कि इज़हार करना, या इस तरह और भी एक इबारत हम बोलते हैं कि मैं आज इस बात का इज़हार कर रहा हूँ। इज़हार का मतलब क्या होता है? ज़ाहिर करना। ठीक है जी, किसी बात को खूब वाज़े करना, ज़ाहिर करना। तो इज़हार का मफ़हूम तजवीद के हवाले से क्या है कि नून साकिन और नून तनवीन को खूब वाज़ेह करके पढ़ना, नाक में आवाज़ जो है वो ले जाए बग़ैर, गुन्ना किए बग़ैर नून साकिन को वाज़े करके ज़ाहिर करके पढ़ना, और इसी तरह नून तनवीन को भी। और ये कब होता है? ये जो इज़हार है, ये जो 6 हरूफ हैं जो मैंने आपको बताए हैं, ये हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा, ये 6 हरूफ ये हलक से अदा होते हैं, और इस वजह से इनको हरूफ हल्की या हल्कियह कहते हैं। नून साकिन और नून तनवीन के बाद इन 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ इज़हार होगा, यानी कि वहाँ गुन्ना नहीं करेंगे, बल्कि नून साकिन को और नून तनवीन को खूब ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। जैसा कि ये देखें, मिन, ये नून साकिन है। नून साकिन के बाद हरूफ हलकी में से हा आ गई है, इसको हम यहाँ गुन्ना नहीं करेंगे मिन इख्फा की तरह। जैसे इख्फा, हरूफ इख्फा के आ जाने से नून साकिन और नून तनवीन के बाद वो जो हरूफ इख्फा थे 15 के करीब, उनमें से कोई भी हरफ आ जाता नून साकिन और नून तनवीन के बाद, तो वहाँ हम इख्फा करते थे, गुन्ना करके पढ़ते थे। ठीक है, यहाँ कायदा जो है वो ये है कि नून साकिन और नून तनवीन, आगे जाके तनवीन की मिसालें इंशाल्लाह आएंगी, बल्कि देख लेते हैं। ये देखें, ये नून तनवीन है, हा 2 ज़बर हन, ठीक है, 2 ज़बर की तनवीन है, और तनवीन के बाद ये क्या आ गई है? हा आ गई है। तो हा हरूफ हल्किया में से है, ठीक है, तो यहाँ गुन्ना हम नहीं करेंगे, नू हदैना नहीं करेंगे, बल्कि वाज़े करके हा को पढ़ेंगे, नू हन ज़ाहिर करके, नू हन हदैना फुलानन खलीला। ठीक है जी। तो मिन हु, इसको मिन हु नहीं पढ़ेंगे, आन हु नहीं, आन हु भी नहीं, बल्कि आन हु, उसकी आवाज़ ख़त्म हो, फ़ौरन ही ये दूसरा जो हरफ है उसके बाद आने वाला, उसकी आवाज़ स्टार्ट हो जाए। तो इज़हार यानी कि ज़ाहिर करके पढ़ना। कायदा नंबर 1, नून साकिन या तनवीन के बाद अगर ये जो हरूफ हैं इनमें से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ इज़हार होगा, यानी गुन्ना नहीं होगा। इन 6 हरूफ को क्या कहते हैं? हरूफ हल्की। ठीक है जी। हिदायत नंबर 1, नून साकिन को अदा करके फ़ौरन बाद वाले हरफ को अदा करें, यानी कि आवाज़ नाक में न ले जाए, दरमियान में देर न लगे वरना इख्फा हो जाएगा, और इतनी जल्दी भी ना करें कि हरफ सही अदा ना हो। देखें, मिनहु ये हो गया, क्या नाम है, इख्फा, ये भी नहीं करेंगे। मिनहु, मिनहु ऐसे जल्दी में, मिनहु, मिनहु, यानी कि नून को उसकी जो सिफात हैं मुकम्मल अदा किए बगैर हम जल्दी से पढ़ देंगे तो वो भी गलत होगा, और इख्फा जो है वो हम करेंगे तो वो भी गलत होगा, बल्कि वाज़ेह ज़ाहिर करके खूब उनकी नून को उसके मखरज से और सिफात के साथ अदा करके तो अगला हरफ हम स्टार्ट कर देंगे। मिन हु, मिन हु, इसको देर नहीं लगाएंगे यहाँ। ठीक है जी। मिन हु या मिन हु, ये दोनों गलत तरीके हैं। हिदायत नंबर 2, आइन और हा को अदा करते वक्त बाज़ लोग गला घोंट लेते हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए। देखें, आ, इसको आ, ये इसका सही तलफ़्फ़ुज़ है आ, ठीक है, इसको आ ऐसे करके जो बहुत ज़्यादा निकालते हैं, वैसे गला घुटने के मुशाबे हो जाता है, जैसे गला घूंटा जा रहा है। और आवाज़ जब गला किसी का घूंटा जाए ना, उस वक़्त ये एक आवाज़ निकलती है आ करके, इस तरह की आवाज़ निकालते हैं कुछ लोग, बल्कि इन्हें निहायत नरमी से अदा करना चाहिए, आ, आह। ठीक है जी। हिदायत नंबर 3,
بعض لوگ اظہار کرتے وقت نون کی آواز ناک میں لے جاتے ہیں، ایسا کرنا غلط ہے۔ نون ساکن کے فوراً بعد ہی دوسرا حرف ادا کریں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتلایا ہے کہ اس کو ادا کرتے ہی آواز ناک میں لے جائے بغیر اگلا حرف جو ہے وہ شروع کر دینا ہے۔ من، بس من، اس کو من یا من، یہ آواز ناک میں لے جائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، ایسے نہیں کریں گے۔ من ہو۔ اچھا جی، یہ ہجے کا طریقہ، جوڑ کا طریقہ بتایا۔ میم زبر نون من، حمزہ کھڑی زبر آ، من آ، میم زبر ما، من آ ما، نون زبر نا، من آ مانا۔ اب یہ میم اور نون کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، اور زبر کو کھینچتے نہیں ہیں، لمبا نہیں کرتے ہیں۔ یہاں کھڑی زبر ہے، کھڑی زبر کو کس کے برابر لمبا کرتے ہیں؟ الف مدہ کے، اور کتنا؟ ایک الف کے برابر، ایک الف کی مقدار کے برابر لمبا کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح کر کے یہ جوڑ۔ اب ہم مشق کرتے ہیں۔ ہاں جی، من ہو، عن ہو، اخن ہو، من حکمت، من علم، من خلاف، من آمن، عن امری۔ یہ را بریک کیوں ہو رہی ہے؟ را کے نیچے زیر ہے، اس وجہ سے۔ من غیر، من حکیم، من عذاب، من خیر، من خوف، فمن اوتی، اس کو فمن اوتیا کہیں گے تو یہ غلط ہوگا، غنہ نہیں کریں گے یہاں، فوراً فمن آواز ختم ہو گئی، فوراً اگلا حرف ادا کرنا، اوتی، فمن اوتی، من حولها ينهون، المنخنقة، أنعمت، ينحتون، عذابا أليما، بغلام حليم، جغف هار، فلانا خليلا، رفرف خضر، را باریک، ٹھیک ہے جی، یہاں غنہ نہیں کریں گے۔ یہ پہلے نون ساکن کی مثالیں تھیں، اور یہاں تنوین کی مثالیں شروع ہو گئی ہیں۔ یہ تنوین کے بعد ہا آئی ہے، تنوین کے بعد خا آئی ہے، تنوین کے بعد خا، اس طرح آگے پھر نون ساکن کی مثال ہے۔ ینعق، نوحا ہدینا، اب ہا اور ہا اس کا فرق کر کے پڑھنا ہے۔ یہ نوحن ہدینا یا نوحن ہدی، یہ دونوں غلط ہیں، بلکہ ہا اور ہا کو واضح کر کے، نوحا ہدینا، علیم خبیر، علیما حکیما، عجوز عقیم، فسینغضون۔ یہاں تک جو ہے ہم نے پڑھا۔ اب اس میں جو یہاں سے جو ہم تختی شروع کی، ہم نے مشق شروع کی ہے، اس میں جو سمجھنے والی باتیں ہیں وہ کیا ہیں کہ یہاں اگر ہم نے وقف کرنا ہے تو نون اور ہا کی آواز ہمیں آنی چاہیے، ہا کو ساکن کر کے پڑھیں گے۔ من، من، ٹھیک ہے جی۔ عن، آخر میں ہا کی آواز بھی محسوس ہو، یعنی کہ عن، عن نہیں، عن، عن، ٹھیک ہے جی، آواز محسوس ہو رہی ہوگی آپ کو۔ اخن، من حکمہ، من علم، من خلاف، اس کو ہم لمبا کر سکتے ہیں 4 الف کے برابر بھی وقف کرتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ 2 زیروں کو ختم کر کے، ہم نے شروع میں 2 زیروں والے سبق میں پڑھا تھا وقف کا کیا طریقہ ہے، 2 زیریں ختم کر کے ساکن کر دیں گے۔ من آمن، عن امری، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ چیز نوٹ کریں، من غیر، اس کو کئی لوگ اس کو موٹا کر دیتے ہیں، غیر، یہ ایک قاعدہ ذہن میں رکھیں، را ساکن جب ہو، را ساکن سے پہلے یا ساکن آ جائے نا، را ساکن سے پہلے یا ساکن آ جائے
تو اس را کو ہم باریک پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ باریک. اس کو کیسے پڑھیں گے؟ من غیر. ٹھیک ہے، باریک پڑھ کے. من حکیم، من عذاب. دیکھیں جن کو میں لمبا کر رہا ہوں آخر میں وہ حروف مدہ کے بعد ساکن ہو رہے ہیں، اس لیے ان کو لمبا کر رہا ہوں. یہ حروف مدہ کون سا ہے؟ الف مدہ ہے، یہ یا مدہ ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح من خیر، یہ والا من غیر اور من خیر یہ ایک ہی طریقہ ہے. را یہاں بھی باریک ہو رہی ہے، را ساکن کے بعد سے پہلے کیا ہے؟ یا ساکن. من خوف، اس کو بھی ہم 4 الف کے برابر بھی لمبا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. فمن اوتی، اس کو یہ جب ہم وقف کریں گے تو یا ساکن ہو جائے گی، زبر ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور اس کو ہم 1 الف کے برابر لمبا کر کے وقف کریں گے. من حولها، ہا 1 الف. کچھ لوگ اس کو وقف کرتے ہوئے نا بہت لمبا کر دیتے ہیں، مثلا یہ والسماء وما بناها، یہ اصل ہے. اس کو وما بناها والارض وما طحاها، اتنا لمبا نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. حولها بس. ینہون، ینہون. ٹھیک ہے. یہاں ہم نے وقف کرنا ہے تو 1 زبر یعنی کہ الف مدہ اس کو ہم کر دیں گے. عذابا علیما. غف خضر، را موٹی ہو جائے گی. را یہ موٹی کیوں ہوگی؟ ایک یہ بھی قاعدہ ذہن میں رکھیں کہ را ساکن ہو، اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر یا پیش ہو تو وہ را بھی موٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ را کیوں باریک ہوگی؟ را ساکن سے پہلے یا ساکن ہے. علیم خبیر. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.